एक मिनट लाइव लाइव को पकड़ो भाई
هنا. Thank you.
انتظار تھا وہ لمحہ وہ گھڑی آ چکی ہے الحمدللہ ہمارے درمیان عالمی مبلغ اسلام سفیر عشق رسول صاحبزادہ والا شان حضور قبلہ پیر محمد حسان حسیب الرحمان صاحب دامن قادم عالیہ سجادہ نشین دربار عالیہ محمدیہ عیدگاہ شریف راولپنڈی ہماری آج کی بابرکت محفل میں تشریف لا چکے ہیں قبلہ پیر صاحب کو آج کی بابرکت محفل میں بزم وادی حضرت کی جانب سے خوش آمدید کہتے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیر نعرہ غوثیہ فیض رضا اور قبلہ پیر صاحب کے ساتھ ہماری آج کی بابرکت محفل میں عالم اسلام کے مشہور معروف صلاح جناب